رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله پڑھیے صلى الله عليك يا غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے غمِ مصطفیٰ جس کے سینے میں ہے وہ کہیں بھی رہے تو مدینے میں ہے وہ کہیں بھی رہے تو مدینے میں ہے مل کر کہہ دیجئے سبحان اللہ اور ہمارا ایمان ہے حضور اپنی محفل میں ہیں جلوہ گئے حضور اپنی محفل میں ہیں جلوہ گئے سمجھ لو یہ محفل مدینے میں ہے سمجھ لو یہ محفل مدینے میں ہے تو پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیکا یا حبیب اللہ پڑھئے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بے ٹھکانا بے ٹھکانا ازل سے بے ٹھکانا ازل سے بے ٹھکانا ازل سے مجھ گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر سوئے بدر لیے جاتی ہے ہوائے بدر بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے بوئے دنیا مجھے گمراہ نہ کر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے خواہش ذات نے بہت ساتھ دیا ہے تیرا اب جیدر میرے محمد اے ادھر جانے دے اب
پر میری شہیدوں کو بھی رشک آئے گا موت پر میری شہیدوں کو بھی رشک آئے گا اپنے قدموں پیارے قدموں سے لپٹ گئے مجھے مر جانے دے اپنے قدموں سے لپٹ گئے مجھے مر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے بے ازل سے مجھ گھر جانے دے اپنی رحمت کے سمندر میں اتر جانے دے سبحان اللہ So juist heeft u door Hafiz beluisterd, een prachtige naad. En voor de volgende naad Sharif wil ik uitnodigen Kari Sayyad Oeisar om naad de Mustafa te presenteren. Sallallahu alayka ya Rasulallah wa sallam alayka ya حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله جب کرم ہوتا ہے جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے ہیں جب کرم ہو تو حالات بدل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم علاج اس میں احمد کا وظیفہ ہے ہر ایک غم کا علاج ایک اسی نام سے غم جو بھی ہے ٹل جا جب کرم ہوتا ہے کوئی دیکھے تو ذرا ان کی دعائی دے کر کوئی دیکھے تو ذرا ان کی دعائی
کر عشق صادق ہو تو پتھر بھی پگل جاتے ہیں عشق صادق ہو تو پتھر جب کرم ہوتا ہے اور آ پڑے ہیں تیرے قدموں میں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ سن کر ہم بھی نعرہ رسالت رسول اللہ اکبر نعرہ رسالت رسول اللہ علیکم السلام نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدری یا رسول اللہ خان مصطفی زندہ باد علماء اہل سنت زندہ باد جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے اور آ پڑے ہیں تیرے قدموں میں یا رسول اللہ یا حبیب اللہ آ پڑے ہیں تیرے قدموں میں یہ سن کر ہم بھی کہ جو تیرے قدموں میں جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں جو تیرے قدموں میں گرتے ہیں سنبھل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے تو حالات بدل جاتے ہیں جب کرم ہوتا ہے الحمدللہ علماء کرام بھی تشریف لائے اور آپ دیکھ رہے الحمدللہ جناب نعت خان یوسف میمن صاحب بھی ہمارے سامنے تشریف فرما ہے. ابھی کچھ مہمان جو ہے وہ راستے میں ہے وہ آ رہے ہیں انشاءاللہ تبارک و تعالی. تب تک یہاں پر جب تک تمام لوگ آ نہ جائے تب تک ہم لوکل نعت خان سے کچھ نعتیں بھی سنیں گے انشاءاللہ تبارک و تعالی. لہٰذا ہم
دعوت دے رہے ہیں ایک پرسکنی افضل صاحب دین امنات مصطفیٰ تبری صدیر صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ قربان میں ہوں کی بخشش کے قربان میں ہوں کی بخشش کے مقصد بھی زبان
پر آیا نہیں آیا الحمدللہ. یہ تھے جناب افضل صاحب دین جو نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی پیش کیا. اب ایک اور نعت شریف پیش کرنے کے لیے ہم جناب حافظ اعجاز صاحب سے گزارش کرتے کہ یہاں پر تشریف لائے اور نعت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پیش کرے. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم عليك يا حبيب الله صلى الله عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله. عشق سرکار میں جو دل بھی تڑپتا عشق سرکار میں جو دل بھی تڑپتا ہوگا عشق سرکار میں جو دل حشر مہکتا ہوگا اپنا ایمان ہے تا حشر مہکتا ہوگا شمس بھی دیکھ کے آنکھوں کو جھپکتا ہوگا شمس بھی دیکھ کے آنکھوں کو جھپکتا جس پہ چل کے میرے سرکار مدینے پہنچے کہ کتنا خوش بخت مدینے کا راستہ کتنا خوش بخت مدینے
دستاؤں کا اپنا ایمان ہے تا حشر مہکتا ہوگا عشق سرکار میں جو دل بھی تڑپتا ہوگا الحمدللہ یہ تھے جناب حافظ اعجاز صاحب صاحب دین جو نعت مصطفیٰ سنا رہے تھے اب حافظ جیلانی سے گزارش کرتے ہیں کہ ایک نعت شریف پڑھنے کے لیے یہاں پر تشریف لائے صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ صلی اللہ علیک یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی الفت رسول کی کیوں کرنا میرے دل میں ہو الفت رسول کی یارو الفت رسول کی جنت میں لے کے جائے گی جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی ہاں جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی چاہت رسول سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا سرکار نے بلا کے مدینہ دکھا دیا ہوگی ہمیں نصیب ہوگی ہمیں نصیب شفاعت رسول کی ہاں ہوگی ہمیں نصیب شفاعت رسول کی شفاعت قبر میں سرکار آئے تو میں قدموں میں گروں گر فرشتے بھی اٹھائے تو میں ان سے یوں کہوں اب تو پائے ناز سے میں اے فرشتوں کیوں اٹھوں میں کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے میں کے پہنچا ہوں یہاں اس دل ربا کے واسطے نعرہ تکبیر اللہ اکبر نعرہ رسالت یا رسول اللہ نعرہ حیدر
جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، چاہت رسول کی، جس وقت ہو لحد میں زیارت رسول کی، زیارت رسول کی، جنت میں لے کے جائے گی چاہت رسول کی، چاہت رسول کی. الحمدللہ علماء کرام، باقی کے نعت خوان حضرات الحمدللہ تشریف لائے، ایک ایک کر کے آ رہے ہیں، اور الحمدللہ آپ سے بس یہی گزارش کرتے ہیں کہ بیٹھ کر سنیں، کیونکہ یہ موقع ہم کو بار بار نصیب نہیں ملتا ہے. اگر جب مل جائے تو بس غنیمت سمجھ کر اس کو الحمدللہ اپنا لیجئے، اور یقیناً جب تک آپ یہاں پر بیٹھے رہیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ کے فرشتے جو ہے یہاں پر ہم کو تو نظر نہیں آ رہے، لیکن الحمدللہ ایمان تو یہی ہے کہ وہ ہم کو گھیرے ہوئے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت کا بارش یہاں پر برس رہے ہیں. الحمدللہ یہ جو جلسہ ہو رہا ہے دیس جلسہ دی خور خانی سیرت سے لوگ نیو میں سے دی یہ بائی حکومت سائن الحمدللہ حتیس دست سمنی رزوی اسوسییشن انٹرنیشنل دی ایف نام لگ دیت موکل کمات این ایتر آرد وہ ہے نام لگ کالین مار اون سے مید ورکنگ ہی ران فر دیں اتیس سنس فورخ یار فن اور شیخ خوشتر رحمت اللہ تعالی علی دت وی دیت دون and inshallah tabarak wa taala so as for khia dit jaar is het gedaan and in de toekomst zullen wij inshallah tabarak wa taala dit voortzetten. Alhamdulillah, het is een bijzondere mehfil dat er zulke bijzondere gasten in ons midden zijn. Soms is het in onze dromen alhamdulillah dat wij dat willen zien toch niet kunnen zien, en vandaag maken we in het echt mee. Alhamdulillah, dat is heel erg bijzonder. En vooral, u ziet het, u heeft het namelijk op de televisie ook gezien van QTV, dan weet u het al, dan zijn deze naadgaans heel erg bekend. Ik heb dus heel veel tijd van u genomen en nu gaan wij horen van onze gasten, inshallah, tabarak wa ta'ala. En ab hum daawat de rahe hai bila koi taakhir ke janab Taslim Ahmed Sabri sahib ko, ke ab wo aaye اور مائک کو لے اور ہم سب کو اپنی خطاب سے نواز ہے. الحمدللہ ان کا جو پڑھنے کی انداز ہے الحمدللہ آپ لوگ نے سنا ہے کیو ٹی وی پر، انشاءاللہ تبارک و تعالی وہ بتائیں گے اور ایک ایک نعت خوان کی تعریف بھی کرائے گا اور علماء کرام کی بھی تعریف کرائے گے. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت. Thank you.
صلوا على الحبيب بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين يا صاحب الجمال ويا سيد البشر من وجهك المنير لقد نور القمر لا يمكن الصلاة كما كان حقه بعد از خدا بزرگ توی قصہ مختصر مختصر سی میری کہانی ہے جو بھی ہے ان کی مہربانی ہے اور جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا جتنی سانسوں نے ان کا نام لیا بس وہی میری زندگانی ہے رات محبوب داور سند ہو گئی فرد اسیاں میری مسترد ہو گئی مجھ سا آسی بھی آغوش رحمت میں ہے یہ تو بندہ نوازی کی حد ہو گئی عدم سے لائی ہے ہستی میں آرزو رسول کہاں کہاں لیے پھرتی ہے جستجو رسول عجب تماشا ہو میدان حشر میں بیدم کہ سب ہوں پیش خدا اور میں روبرو رسول اللہ رب العزت کا بے پایا شکر ہے جس نے ہمیں اپنی بندگی اور اپنے محبوب کی غلامی سے سرفراز فرمایا یہ بھی ہمارے رب کا ہم پر خصوصی انعام ہے کرم ہے کہ اپنے اور اپنے محبوب کے ذکر کی محفل کے لیے ہمیں چنا ذکر کرنے کے لیے ذکر سننے کے لیے آج الرضا مسجد میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی یہ خوبصورت محفل منعقد ہے سنی رضوی سوسائٹی کی دعوت پر ہم پاکستان سے یہاں پر آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی محافل کے لیے حاضر ہوئے قیادت میں شہزادہ خوشتر حضرت مولانا مسعود اظہر خوشتر صاحب دامن برکاتہم العالیہ کہ جنہوں نے اپنے والد گرامی کے مشن کو اپنا مشن بنایا اور الحمدللہ دنیا بھر میں اب سفر کر کے ان تمام عقیدت مندوں ارادت مندوں اور مریدین کو آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی طرف اور حضور کی محبت کی طرف لا رہے ہیں صاحبزادہ سعد خوشتر صاحب بھی موریشس سے ان کے ساتھ تشریف لائے انٹرنیشنل نعت ایسوسی ایشن کے پریزیڈنٹ میاں طاہر نعیم صاحب انٹرنیشنل نعت ایسوسی ایشن کے چیئرمین قاری جاوید اختر صاحب یہ انٹرنیشنل نعت ایسوسی ایشن آپ لوگوں کے لیے بھی کوئی نیا نام نہیں ہوگا پچھلے 17-18 سالوں سے یو کے یورپ میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے ذکر کی ترویج اور تبلیغ کے لیے اشاعت کے لیے جو کام کر رہی ہے یہ مثالی ہے علمی شہرت یافتہ ثنا خواہ حضرات الحاج محمد یوسف میمن الحاج محمد شہباز قمر فریدی قاری شاہد محمود صاحب یہ تمام احباب ہم لوگ پاکستان سے ان محافل میں شرکت کے لیے حاضر ہوئے کل پہلی محفل تھی آج یہ دوسری محفل ہے اور یہ کم و بیش پورا ویک یہی کم و بیش ہالینڈ میں ہی مختلف محافل میں شرکت کی سعادت حاصل ہوگی بہت سے چہرے ایسے ہیں کہ جو کل محفل میں موجود تھے اور کچھ ایسے ہیں جو کل موجود نہیں تھے آج محفل میں موجود ہیں یہ ہم سب پر رب تعالیٰ کی عنایت ہے کہ جس نے ہمیں چن لیا ہے اور میں ان لوگوں کو سلام پیش کرتا ہوں کہ جو اپنی فیملیز کے ساتھ اپنے بچوں کے ساتھ اس محفل میں آئے ہیں تاکہ بچوں کو بھی آج ہی سے بتا دیا جائے کہ یہ محافل کتنی ضروری ہے یہ محافل کتنی ضروری ہے پتہ لگ جائے بات یہ ہے کہ صحبت ایسی چیز ہے کہ جیسی صحبت ہوگی انسان ویسا ہی بن جائے گا برے دوست سے دور رہنے کے لیے کہا گیا اچھے دوست کی صحبت اختیار کرنے کے لیے کہا گیا کسی عطر کی دکان پر کسی پرفیوم شاپ پر بیٹھیں گے تو
تو خریدے یا نہ خریدے پاس سے خوشبو آنے لگے گی، اور کسی کوئلے کی دکان پر بیٹھے خریدے نہ خریدے کالک لے کر آئیں گے۔ اسی لیے اچھی صحبت اختیار کرنے کے لیے کہا گیا ہے کہ اچھی صحبت اختیار کی جائے۔ ہمیں تو اس شخصیت کی صحبت الحمدللہ ملی ہے، حضرت علامہ و مولانا محمد ابراہیم خوشتر صاحب رحمت اللہ علیہ۔ میں جملہ کہہ رہا ہوں، جس تک پہنچ جائے اور جو تائید کر دے وہ سبحان اللہ کی صدا میں ہاتھوں کو بلند کر کے تائید کرے۔ دیکھیے، ہم اس بات کے قائل ہیں کہ جسمانی رشتے یہاں ٹوٹ جاتے ہیں، جب عمل کا اجر ملتا ہے تو کوئی وہاں کسی کا باپ نہیں ہوتا، کوئی کسی کا بیٹا نہیں ہوتا، کوئی حصے دار بیوی بھی نہیں ہوتی ہے، بہن بھائی سارے تعلقات یہاں ختم ہو جاتے ہیں۔ لیکن یہ مرشد کا رشتہ ہے جو اس دنیا میں بھی کام آتا ہے، آخرت میں بھی کام آتا ہے۔ اگر آپ اس چیز کا یقین چاہیں تو ہم جن کی امت میں ہیں، قبر میں آپ نے بھی جانا ہے، میں نے بھی جانا ہے، ایک دن آنا ہے کہ جب کچھ بھی یہاں پر نہیں بچے گا، جب انسان مر جاتا ہے تو اسے دفنانے کی جتنی جلدی عزیزوں اور رشتہ داروں کو ہوتی ہے، اتنی شاید باہر والوں کو بھی نہیں ہوتی۔ جتنے پیار کرنے والے ہوتے ہیں وہ دفنانے کے لیے اتنے ہی جلد باز ہوتے ہیں، اس لیے کہ اس جلد بازی کا حکم دیا گیا ہے کہ جلد بازی کرو، اور وہ ذمہ دار ہوتے ہیں۔ جب دفنا دیتے ہیں سارے لوٹ آتے ہیں، بھائی بھی لوٹ آتا ہے، باپ بھی لوٹ آتا ہے، وہ دوست جو دعویٰ کرتا تھا کہ جیئیں گے تو ساتھ جیئیں گے، مریں گے تو ساتھ مریں گے، وہ بھی منو مٹی تلے دبا کر واپس آ جاتا ہے اس اندھیری قبر میں، جب کوئی نہیں رکتا، کوئی ساتھ دینے والا نہیں ہوتا، وہاں پر بھی آمنہ کا لال قبر میں تشریف لاتا ہے، اس اندھیری قبر میں اجالا فرماتا ہے، اور اپنے امتی پر اپنی چادر اوڑھ دیتا ہے، ڈر سے بچاتا ہے، خوف سے بچاتا ہے۔ یہ اس محبت کا صلہ جو ہمیں اس امتی ہونے کا صلہ ہے جو ہمیں بغیر کسی کمال کے مل گئی ہے۔ کوئی کمال نہیں، کوئی نیک کام نہیں ہے اس کے لیے، کوئی نیک کام نہیں کیا۔ ہم تو پیدا ہوئے تو امت رسول میں تھے، بغیر کسی کوشش کے ہمیں یہ اجر ملا، یہ منصب ملا، یہ مقام اور یہ مرتبہ ملا، اور جو بغیر کوشش کے مل گیا ہے اس کے لیے ہمیں کوشش بھی کرنی ہے۔ بزرگوں کو بھی، نوجوانوں کو بھی، بچوں کو یہ چیز سمجھائی جائے کہ اس مشن کو، کہ جو قبر میں بھی ساتھ نہیں چھوڑ رہے، ہم نے ان کے دین کے لیے یہاں کچھ کرنا ہے۔ اللہ رب العزت ہمیں یہ توفیق عطا فرمائے۔ نعت خوانی کا سلسلہ ہے، انشاءاللہ نعت خوانی ہوگی، بہت زیادہ طویل وقت کے اعتبار سے نہیں ہوگی لیکن کیفیت بھرپور ہوگی۔ میری بھی خواہش ہے، آپ کی بھی خواہش ہوگی، خاموشی برداشت نہیں کی جائے گی، یہ میں آپ کو بتا دوں، اس لیے کہ ہم عادی نہیں ہیں کہ اتنی خاموشی میں محفل کریں کہ جہاں اتنی حیرت سے ہمیں دیکھا جا رہا ہو۔ حیرت سے تو نہیں دیکھ رہے، کیوں ٹی وی پہ دیکھتے تھے، آج ہمارے درمیان موجود ہیں، ہے نا، ان سب کو ہم ٹیلی ویژن پر دیکھتے تھے، آج ہمارے درمیان ہے، لائیو دیکھ، کوئی فرق تو نہیں لگ رہا ہے، کوئی فرق لگ رہا ہے؟ فرق لگے گا آپ کو، اس لیے کہ وہاں دوری ہوتی ہے، یہاں قربت ہے، فرق لگے گا۔ یہاں آپ سے محفل ہے، آپ سے محفل ہے۔ میں آپ کو ایمانداری کی بات بتاؤں، اگر کوئی یہ کہتا ہے جی ہم تو سرکار کو سنانے آئے ہیں، تو سرکار کو تو یقیناً سنانے آئے ہیں، سب سے پہلے سرکار کو ہی راضی کرنا مقصد ہے، لیکن اگر صرف سرکار کو سنانا مقصد ہوتا
تو کیا میں پاکستان میں محفل نہیں کر سکتا تھا؟ یہاں اتنی دور ہم آپ کے لیے آئے، جو سچی بات ہے، سرکار کو راضی کرنے کے لیے میں بھی آیا ہوں، آپ بھی آئے، لیکن دوسرا مقصد یہ بھی ہے کہ آپ کو خوش کیا جائے، ذکر کی یہ لطافتیں آپ کو دی جائیں۔ تو اگر آپ ہی خاموش بیٹھے رہیں گے تو لطف نہیں آئے گا۔ ایک نعرہ لگائیے، نعرہ تکبیر۔ میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ ہالینڈ میں نعرہ کیسے لگاتے ہیں، ڈچ میں نعرے کو کیا کہتے ہیں؟ یہ کہتے ہیں ڈچ آتی ہے مجھے۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ غوثیہ، فیضان رضا۔ میں دعوت دے رہا ہوں اپنے ایوان کے پہلے شناخا، انتہائی ممتاز و معروف محترم، انٹرنیشنل لات ایسوسیشن کے چیئرمین، خوش آواز، خوش انداز قاری و شناخا قاری جاوید اختر صاحب کو، جو مانچسٹر سے تشریف لائے، ملتمس ہوں تشریف لائے اور نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالی وبرکاتہ۔ الحمدللہ، اللہ کے فضل و کرم سے ایک سال کے بعد آج پھر اللہ تعالی نے یہ موقع عنایت فرمایا کہ ہالینڈ کی سرزمین پر سنی سوسائٹی رضوی کی دعوت پر ہم حاضر ہیں، اور اسے خوشتر پر اللہ تعالی ہم سب کا آنا یہاں اپنی برگاہ کے اندر قبول فرمائے۔ تمام حضرات محبت سے درود شریف پڑھیں۔ صلی اللہ علیہ Mm-hmm.
نبي محترم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع يا رحمة للعالمين يا رحمة للعالمين أدرك لزين العابدين محبوس أيدي الظالمين في الموكب والمزدحم محبوس أيدي الظالمين في الموكب والمزدحم يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع قالنا يا رسول الله انظر حالنا يا حبيب الله اسمع لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں لو مدینے دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں دل کو ہمت لائے انوار بنائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کشتیاں اپنی کنارے سے لگائے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح آئے ہوئے ہیں محمد کی طرح آئے ہوئے ہیں کیا وہ ڈوبے جو محمد کی طرح آئے ہوئے ہیں ورفعنا ورفعنا لك ذكراك تصور ورفعنا لك ذكراك تصور لكر هم نظر گنبد خضرا پہ جمائے ہوئے ہیں ہم نظر گنبد خضرا پہ جمائے ہوئے ہیں حاضروں ناظروں نور و بشر و غیب کو چھوڑ حاضروں ناظروں نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیب
وہ چھپائے ہوئے ہیں کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں قبر کی نیند سے قبر کی نیند سے اٹھنا کوئی آسان نہ تھا ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں ہم تو محشر میں انہیں دیکھنے آئے ہوئے ہیں کیوں نہ پلڑا تیرے کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیر کیوں نہ پلڑا تیرے اعمال کا بھاری ہو نصیر اب تو میزان پہ سر کار بھی آئے ہوئے ہیں اب تو میزان پہ سر کار بھی آئے ہوئے ہیں لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں ایک دفعہ محمد پڑھ صلی اللہ علیہ وسلم محمد صلی اللہ میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا سن لو میں نوکر ہوں شاہ مدینہ کا سن لو کسی شہر شاہ جو دولت ملی ہے مجھے آنکھ دیکھو جو دولت ملی ہے مجھے آنکھ دیکھو کسی کو میسر یہ دولت نہیں ہے مدینہ کا سن لو غیروں کے در سے میں کیوں جا کے مانگوں وہاں جا کے کیوں میں یہ دامن بچھاؤں کہ اب مانگنے کی
ضرورت نہیں ہے میرا مصطفیٰ نے بھرا ایسا دامن کہ اب مانگنے کی ضرورت نہیں ہے شار سیف الملوک کے کیونکہ راجہ صحیح صاحب ہیں اور بھی ہمارے ان کے ماموں ہیں اور بھی بہت سے احباب پاکستانی بیٹھے ہوئے ہیں جو پنجابی کو صحیح سمجھتے ہیں تو دو تین اشعار صرف سیف الملوک تمام احباب ایک دفعہ اور محبت سے موسی پڑھیں صلی اللہ علیہ وسلم کر دے پردہ
دکھی ہویا جے دنیا یو تو او ٹر گے نالے خاموشی قاری جاوید اختر بارگاہ مقصود کونین صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں مدہ سرائی کی سعادت حاصل کر رہے تھے. ایک نعرہ وقت کی ضرورت ہے, نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ حیدری, نعرہ غوثیہ. مجھے اندازہ ہے اور حجی صاحب ابھی بتا رہے تھے کہ ہم نے انتظام کیا تھا 600 کرسیوں کا اور وہ کم مطلب پڑ گئی ہیں, ہال فل ہو گیا ہے, لوگ باہر بھی ہیں. بہرحال یہ آپ لوگوں کی محبت ہے, یہ ذکر ہی ایسا ہے کہ جتنے لوگ آئے ہیں سب اسی ذکر کے لیے آئے ہیں. لیکن اتنا بڑا مجمع ہو تو یہ ہال کے در و دیوار بھی گونجنے چاہیے سبحان اللہ کی صداؤں سے, محبت کے ساتھ. وہ آپ محبت سے سن رہے ہیں مجھے اس چیز کا یقین ہے, لیکن کانوں کو کیسے یقین آئے؟ غالب نے کہا تھا کہ رگوں میں دوڑتے پھرنے کے ہم نہیں قائل, جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے, جب آنکھ ہی سے نہ ٹپکا تو پھر لہو کیا ہے. اس لیے میری گزارش ہے کہ جہاں سمجھ آئے وہاں سبحان اللہ کہیے, کسی کو سمجھ نہ بھی آئے تو سبحان اللہ کہے. وہ کیوں کہے؟ وہ اس لیے کہے کہ یہ تو سمجھ آ رہی ہے کہ حضور کی نعت ہے, یہ تو سمجھ آ رہی ہے نا. اور میں آپ کو بتاؤں, یہ گلدستہ محفل نعت ایک گلدستے کا نام ہے. خدا کی قسم میرا پڑھنا قبول ہو نہ ہو, ہو سکتا ہے آپ میں سے کسی کی سبحان اللہ کسی کے آنسو اس کے ساتھ ملے تو وہ گنبد خضرا میں قبولیت کے قابل بنا دے. اس لیے آپ کا میرا ساتھ, آپ کی سبحان اللہ میں پڑھوں نعت خواں پڑھیں, یہ ایک گلدستہ بنا کر ہم سرکار کی بارگاہ میں پیش کریں. ایک مناظرہ مجھے پڑھنا ہے, میں نے کل بھی حضرت سے وعدہ کیا تھا پڑھنے کا آج کے لیے, کل وقت کی کمی کی وجہ سے میں پڑھ نہیں سکا تھا. میں اپنی عقیدتوں کا آغاز اسی مناظرے سے کر رہا ہوں. جو میلاد کو نہیں مانتا وہ کہیں مل گیا اور ملا تو اس نے کچھ اعتراضات کیے, شاعر نے اسے جوابات دیے اور وہ جواب آپ کی طرف سے دیے ہیں. سمجھ آئے تو سبحان اللہ کہیے گا کہ عاشق کو آؤ سناؤ تم کو میں ایک واقعہ. ایک دن جب محفل میلاد سے میں گھر چلا, راستے میں روک کر ایک معترض کہنے لگا, محفل میلاد کو تو کیوں مناتا ہے بتا. تنزیہ لہجے میں پھر وہ کھول کر اپنی زبان مجھ سے یہ کہنے لگا, لکھا ہوا ہے یہ کہاں,
میں یہ بولا شان مجھ سے مصطفیٰ کی اب سنو بند اپنے ذہن کے سارے دریچے کھول دو آیت قرآن ہے یہ ترجمہ مجھ سے سنو اور اپنے رب کی نعمت کا بہت چرچا کرو نعمت رب العلا ہے مصطفیٰ خیر البشر اے خدا کے بندے رب کی نعمتوں کا شکر کر پھر وہ بولا شرک ہے میلاد یہ کرنا تیرا پھر وہ بولا شرک ایسے ملتے ہوں گے آپ کو بھی یہ شرک ہے بدعت ہے ہے نا پھر وہ بولا شرک ہے میلاد یہ کرنا تیرا میں یہ بولا شرک کا اس سے نہیں کچھ واسطہ ہے بخاری میں رسول پاک کا قول مبین ساتھ میاں کو کی توجہ خاص طور پر چاہتے ہوئے ہے بخاری میں رسول پاک کا قول مبین شرک کا کچھ خوف مجھ کو اپنی امت پر نہیں یا تو پھر اب مصطفیٰ سے اپنا ناتا توڑ دے یا نبی کے عاشقوں سے بحث کرنا چھوڑ دے یا نبی کے عاشقوں سے بحث کرنا یا تو پھر اب مصطفیٰ سے اپنا ناتا توڑ دے یا نبی کے عاشقوں سے بحث کرنا چھوڑ دے بات سن کر وہ میری پھر سوچ کر کہنے لگا پھر سوالوں کا نیا ایک جال وہ بننے لگا جشن آمد پر لگائے جھنڈے یوں کس نے کیا جھنڈے آپ کے پاس بھی ہیں نا آپ تو ضد میں لے کے آتے ہیں نا کہ ان کو ٹینشن دیں ہے نا انہیں بھی تین گز کا جھنڈا نظر آتا ہے نیچے چھ گز کا ڈنڈا نظر نہیں آتا بہت اعتراض کرتے ہیں تو یہ بھی اعتراض کیا اس نے کہنے لگا کہ جشن آمد پر لگائے جھنڈے یوں کس نے کیا میں یہ بولا ان کی آمد سے ہے جاری سلسلہ نصب جھنڈے کر دیے جبریل نے سن لے ذرا ایک مشرق ایک مغرب ایک مکان آمنہ دل ملا کر منہ بنا کر پھر کیا اس نے سوال کوئی تو دکھلاؤ مجھ کو جشن آمد کی مثال میں یہ بولا کھول قرآن سورہ یونس نکال گر تجھے کر دے میسر فضل و رحمت ذوالجلال خوب کر پھر رب کی رحمت کی خوشی اے بد یقین وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین وما ارسلناک الا رحمتا للعالمین پھر وہ بولا مان لیتا ہوں تیری باتیں سبھی عید ہے کیسے بتا یہ عید میلاد النبی صرف دو عیدیں ہیں رائج دنیا اسلام میں میں یہ بولا عید تو جمعہ بھی ہے اسلام میں ایسے تو پھر ہے کئی عیدیں ہماری سال میں کیوں پھسا ہے دل تیرا وہم و گما کے جال میں ہو گیا خاموش میری بات جب اس نے سنی پھر کہا کہ بات ایک مجھ کو بتا دے آخری اب یہ عزم کا اظہار ہے مجھے آپ کا جوش اور جذبہ دیکھنا ہے اس لیے کہ جب میں نے یہ سنیوں ٹنا ٹن سنیوں کے سامنے پڑھا ہے وہ تو خاموش نہیں رہے ہاتھ بھی بلند کیے ساتھ بھی پڑھا نعرے بھی لگائے بس یہ ٹیسٹ ہے کہ میرے سامنے سنی کتنے بیٹھے ہیں اور ٹنا ٹن سنی کتنے بیٹھے ہیں کب تلک پھر کہا کہ بات ایک مجھ کو بتا دے آخری کب تلک چلتی رہے گی یہ عید میلاد النبی میں یہ بولا پوچھتے ہو کب تلک ہے یہ خوشی آ مدثر سے تو نغمہ سن رضا کا اور جھوم حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائی سے مولا کی دھوم مثل پارس نجد کے تلے گراتے جائیں گے اور ہاتھوں کو بلند کر کے دھو حشر تک
سے فارس نسل کے گردے کلے گرا کے جائیں گے کہ تمام پھول شگفتہ چمن میں رہتے ہیں میرے حضور گلوں کے بدل میں رہتے ہیں اور منافقوں میں کہاں لطف ذکر مصطفی ارے یہ بد نصیب ہمیشہ جلل میں رہتے ہیں پاتے ہیں سب پانے والے میرا دل بھی چمکا دے چمکانے والے اور رہے گا یوں ہی ان کا چرچا رہے گا پڑے خاک ہو جائے جل جانے والے ہم پیدا سنا خانان مصطفی عزم کا اظہار کرنا ہے ہاتھوں کو بلند کر کے جن کے پاس جھنڈے ہیں وہ جھنڈوں کو لہرائیں جن کے پاس جھنڈے نہیں ہیں ہاتھ ہیں ہاتھوں کو لہرا کر اس عزم کا اظہار کریں اور میں مسافر ہوں آج جو دل سے اس عزم کا اظہار کرے میں دعا دیتا ہوں کہ قیامت تک مولا اس کی نسلوں میں میلاد منانے والے پیدا کرنا مل کر حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش مولا والسلام اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم مثل فارس نجد کے قلعے گراتے جائیں گے مثل فارس اور آخری مرتبہ اس عزم کا اظہار کیجئے کاش یہ دعائیں ہماری قبول ہو جائیں یہ دنیا بھی سمر جائے اور آخرت بھی سمر جائے کہ اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش مولا الصلاۃ والسلام اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد اور کیمرہ مین بھی مجھے نہ دیکھے ان حاضرین کو دکھائے کہ جو اپنے عزم کا اظہار کر رہے ہیں ایک ایک چہرہ گنبد خضرا میں تو دیکھا جا رہا ہے جہاں دنیا بھر میں دیکھا جا رہا ہے وہ چہرہ نظر آئے کہ میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا حشر تک ڈالیں گے ہم پیدائش مولا کی دھوم آج بھی خدا کی عزت کی قسم اگر دل کے کانوں سے سنو تو گنبد خضرا سے صدا آ رہی ہے تم مجھ سے محبت کر مال سے بڑھ کر اولاد سے بڑھ کر جان سے بڑھ کر محبت کر یہ ایمان کا تقاضا ہے اس وقت تک ایمان مکمل نہیں ہو سکتا یا رسول اللہ ہم جتنے غلام ہیں محبت کرتے ہیں کیا ملے گا گنبد خضرا سے آج بھی یہ صدا آ رہی ہے کہ تو اس دنیا میں مجھ سے محبت کر جب قیامت کا دن آئے گا جب سورج سوا نیزے پر ہوگا انسان خود اپنے پسینے میں ڈوب رہا ہوگا جہاں آدم سے لے کر عیسیٰ تک کوئی نبی پوچھنے والا نہیں ہوگا خدا کی عزت کی قسم میں مصطفیٰ اس وقت تک سر سجدے سے نہیں اٹھاؤں گا جب تک کہ اپنے ایک ایک امتی کو جنت میں داخل نہ کراؤں گا اے شہنشاہ مدینہ الصلاۃ والسلام زینت عرش مولا الصلاۃ والسلام
اور میں وہ سنی ہوں جمیل قادری مرنے کے بعد میرا لاشا بھی کہے گا الصلوۃ والسلام. اسی الصلوۃ والسلام کی صداؤں میں استقبال کیجئے ساہیوال پاکستان سے تشریف لائے ہوئے بڑی زندگی سے پڑھنے والے ثنا خاں عالمی شہرت یافتہ ہم سب کے دلوں کی دھڑکن قاری شاہ محمود نذرانہ عقیدت پیش کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. جو حضور کو حاضر ناظر مان کر درود پڑھتا ہے وہ زندہ بھی اس کا چہرہ کھلا ہوتا ہے، مر کے بھی اس کا چہرہ کھلا ہوتا ہے. آج ماشاءاللہ جتنے آقا کے غلام تشریف فرما ہیں سارے اس لیے خوش ہیں کیونکہ حضور کا ذکر ہو رہا ہے. میں دعا گو ہوں کہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح ہمیشہ فریش اور تر و تازہ رکھے اور حضور کا ذکر اسی طرح آپ سنتے رہے اور ہم کرتے رہیں. انشاءاللہ میرے بعد آپ زیارت کر رہے ہیں جناب الحاج شہباز قمر فریدی صاحب، الحاج محمد یوسف احمد صاحب اور قبلہ حضرت علامہ مولانا محمد مسعود اظہر خوشتر صاحب مدظ اللہ علیہ آپ تشریف فرما ہے، میرے بعد حاضری پیش کریں گے. جتنا مجھے میرے محترم کرم قاری جاوید صاحب نے حکم دیا ہے اسی کے مطابق حاضری پیش کروں گا. اللہ تعالیٰ میرا پڑھنا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ عالیہ میں قبول و منظور فرمائے. دایاں ہاتھ اٹھا کے اس یقین سے درود پڑھیں، سب حضرات دایاں ہاتھ اٹھائیں اس یقین سے درود پڑھیں کہ ہم پڑھتے ہیں اور سرکار سنتے ہیں. بلند آواز سے صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیہ کیا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ کیا رسول اللہ وسلم علیک یا یا حبیب اللہ. سبحان اللہ. ادب یہ ہے جہاں وہیں زبان پہ درود و سلام آ جائے، وہیں زبان پہ درود و سلام آ جائے. سب پڑھیے صلی اللہ علیہ حبیب اللہ. میرے مولا تیری درگاہ میں ایک صدا کرنی ہے، اس گنہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے، اس گنہگار نے بخشش کی دعا کرنی ہے. میرے جسمات میری روح کو طہارت دے دے، تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے. میرے جسم اور میری روح کو طہارت دے دے، تیرے محبوب محمد کی ثنا کرنی ہے. اور لفظ جب تک وضو نہیں کرتے ہم آپ کے
کی گفتگو نہیں کرتے دونوں ہاتھ اٹھائیے اور پڑھئے صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا اللہ تعالیٰ کے ناموں کے لیے مجھے کافی دوستوں نے حکم کیا ہے اللہ کے ہر نام کے بعد ایک ہاتھ نہیں دونوں ہاتھ اٹھا کے سب نے کہنا ہے سبحان اللہ ذرا مل کر کہیے سبحان اللہ الرحمن القدوس السلام مؤمن مهيمن عزيز الجبار المتكبر خالق البارئ المسود غفار تعاب تعاب رزاق فتاح العليم القابض الباسط الخافض الرافي معز المزل السميع بصير حكم العدل اللطيف الخبير الحليم العظيم اللطيف الخبير الحليم العظيم الغفور الشكور علي الكبير حفيظ المبين الحسيب الجليل الكريم الرقيب الحسيب الجليل الكريم الرقيب المجيب الواسع حكيم ودود مجيد باعث الشهيد دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ کا ذکر سب کریں اللہ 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 پڑھئے اللہ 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 سب پڑھئے اللہ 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 لجپال جدا رکھوالا ہے جی لجپال جدا رکھوالا ہے ان کون مٹاون والا ہے جی لجپال پنجابی آتی ہے ہاتھ کھڑا کر کے کہہ دے لجپال جدا رکھوالا ہے جی لجپال جدا رکھوالا ہے ان کون مٹاون والا ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے ساڈی اس سونے نال لگ گئی ہے جڑا توڑنے پاون والا ہے اللہ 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 پڑھئے اللہ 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 پڑھئے اللہ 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 میری آنے والی سب نسلیں نسلوں کے لیے دونوں ہاتھ اٹھا کے سب دعا کریں میری آنے والی سب نسلیں میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا گھر دیکھے میری آنے والی سب نسلیں تیرے گھر آئے تیرا گھر دیکھے اسباب ہو ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ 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 پڑھئے اللہ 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 اللہ
کیونکہ کوئی بڑی قبولیت کی ہوتی ہے تو سب حضرات دونوں ہاتھ اٹھا کے یہ دعا دوبارہ پھر کریں سب حضرات کوئی شرمائے نہ دونوں ہاتھ اٹھا کے میری آنے والی سب نسلیں اسباب ہو ان کو ایسے بہم اللہ کرم اللہ کرم اللہ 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 پڑھیے اللہ جس کا سینہ منور ہوا ہے اس کو سکون ملا ہے وہ دونوں ہاتھ اٹھا کے کہے سبحان اللہ ماشاءاللہ ایک لاتے تو کافی زیادہ مجھے دوستوں نے فرمائشیں کی ہیں لیکن ان میں سے جو سلیکٹڈ ہیں وہ میں انشاءاللہ اپنے وقت میں رہ کر پیش کروں گا ایک نعت شریف جو کل میں نے پڑھی ہے پھر دوبارہ آج اس کی فرمائش ہوئی ہے وہ میں ضرور پیش کروں گا لیکن اس سے پہلے جو ایک دو نعتیں رہ گئی تھیں وہ میں پہلے پیش کرتا ہوں اور ایک ابھی فرمائش مجھے حاجی صاحب نے دی ہے کہ جب سے در نبی کا میں مہمان ہو گیا اس کے میں بعد میں اشعار پیش کرتا ہوں میں ہوں سرکار مدینہ کا گدا جو بھی مانگوں مجھے سرکار عطا کرتے ہیں نسبت شاہ دو عالم کی قسم ان کے نوکر فرشتے بھی حیا کرتے ہیں نسبت شاہ دو عالم کی قسم ان کے نوکر کا فرشتے بھی حیا کر سرکار مدینہ کا گدا جو بھی مانگو مجھے سرکار عطا کرتے ہیں میں ہوں سرکار مدینہ کا گدا جو بھی
مانگو مجھے سرکار عطا کرتے ہیں نسبت شاہ دو عالم کی قسم ان کے نوکر کا فرشتے بھی حیا کر آخری خواہش کیا ہے کہ زندگی جتنی بھی اب باقی ہے زندگی جتنی بھی اب باقی ہے زندگی جتنی بھی اب باقی ہے ان کے قدموں میں گزر جائے دعا کرتے ہیں زندگی جتنی بھی اب باقی ہے پڑھیے زندگی جتنی بھی اب باقی ہے ان کے قدموں میں گزر جائے دعا کرتے ہیں میں ہوں سرکار مدینہ کا گدا جو بھی مانگو مجھے سرکار عطا کرے ان کے ہو جاؤ تو ہر چیز تمہاری سارے اعزاز فضیلت والے میرے سرکار کی نسبت سے ملا کرتے ہیں سارے اعزاز فضیلت والے میرے سرکار کی نسبت سے ملا کرتے ہیں سارے اعزاز فضیلت والے میرے سرکار کی نسبت سے ملا کرتے ہیں نگر کی رونق میں نے دیکھی ہے فقیروں کے نگر کی رونق پر یہ حقیقت ہے کہ شہر دل پر حکمرانی تو محمد کے گدا کرتے ہیں یہ حقیقت ہے کہ شہر دل پر حکمرانی تو محمد کے گدا کرتے ہیں میں ہوں سرکار مدینہ کا گدا جو بھی مانگو مجھے سرکار عطا کرتے ہیں میں ہوں سرکار مدینہ کا گدا جو بھی مانگو مجھے سرکار عطا کرتے ہیں
ایک اور میرے دوست نے بھائی نے فرمائش کی ہے اس کے دو شعر کب کہتا ہوں نایا نگینا مجھے دے دو مدینہ شریف کے منگتے دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیں منگتا ہوں مدینے کا مدینہ مجھے دے دو منگتا ہوں مدینے کا مدینہ پسینہ مجھے دے دو دے دو آقا رخ انور کا پسینہ مجھے دے دو دے دو آقا رخ انور کا پسینہ پنجابی کلام کے لیے قاری جوید صاحب کا بھی حکم ہے اور ہمارے کافی دوست احباب بیٹھے ہیں تو ان کی بھی فرمائش ہے کلام کے لیے سرکار کی زلف مبارک کے حوالے سے کلام ہے اللہ کا ذکر آپ نے مل کر کرنا ہے اللہ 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 اللہ
ہو اللہ سونے شان کمال نے تیریاں زلفاں دے حسن جمال نے تیری زلفاں دے کہتی حسن جمال نے تیری زلفاں دے بولو اللہ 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 جن کے پاس جھنڈے ہیں جھنڈے لہرائیں باقی دونوں ہاتھ کھڑے کر کے سب کہیں اللہ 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 مینو ناز بڑا اینا اکھیاں دے مینو ناز بڑا اینا اکھیاں دے کہ میں بھی ویکھے والن تیری زلفاں دے میں بھی ویکھے والن تیری زلفاں دے حسن جمال تیری زلفاں دے بولو اللہ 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 اج صدقہ دے سانوں بھی شہزادیاں دا اج صدقہ دے سانوں بھی شہزادیاں دا امیدوار ہم بھی ہیں لیے تو دل بے قرار ہم بھی میری دعا کا بادر جائے قبول ملے کہ میں جو مانگوں مجھے صدقہ بطول ملے اج صدقہ دے سانوں بھی شہزادیاں دا وے مایا وے ڈولا گولی نام میرا تیری بندیاں میں گولی نام گولی نام میرا تیری بندیاں میں تیرے درد ٹکڑے کھانیاں جے ددکار دیوے کوئی عذر نہیں توے توے کرے پجیانیاں میں آج صدقہ دے سانوں بھی شہزادیاں دا کون شہزادے کھیڈے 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 جیڑے نال تیری زلفاں دے کھیڈے جیڑے نال تیری زلفاں دے کھیڈے جیڑے نال تیری زلفاں دے
تدیب سن جمال تیری زلفا دے بولو اللہ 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 رب رب کر دے بڑھڑے ہو گئے ملنا پندت سارے رب دا کھوج کھرانا لبا سجدے کر کر کھارے رب تا تیرے اندر بستا بیچ قرآن اشارے بھلے شاہ رب اونو ملے جیڑا پیر تو تن من بارے اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ ہو اللہ جس کو سمجھنا ہے اللہ تو اس کو کہنا آتا ہے دونوں ہاتھ اٹھا کے اللہ ہو اللہ ہو اللہ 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 ہو اللہ ہو اللہ اللہ ہو اللہ ہو اللہ اور ایک آخری کلام بھی جو کافی ماں کی شان کے لیے دوستوں کی کافی فرمائش ہے تو یہ ایک میں نے اردو کا کلام بھی پڑھا ہوا ہے ماں کی شان کے حوالے سے ہمارے دوست کافی تشریف لائے نثار بھائی اسد بھائی وغیرہ ان کی فرمائش ہے تو یہ میں انشاءاللہ ماں کی شان کے دو تین اشعار اس نعت کے بعد پیش کروں گا بخشش کا میری دوستو سامان ہو گیا جب سے درے نبی کو میں مہمان ہو گیا جب سے درے نبی کو میں مہمان ہو گیا پڑھنے لگا درود پڑھنے لگا درود میں جب سے حضور پر تو ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا ہر کام میرے واسطے آسان ہو گیا جب سے تیرے نبی کا میں مہمان اللہ کرے سب مہمان ہو جائیں سب مل کر کہیں جب سے تیرے نبی کا میں مہمان ہو گیا جب سے تیرے نبی کا میں مہمان ہو گیا اور دنیا میں بے مثال ہے وہ نبی کون جو حرمت رسول پہ قربان ہو گیا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہیں جو حرمت رسول پہ قربان ہو گیا جب سے تیرے نبی کا میں مہمان ہو گیا جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا جب سے درے نبی کا میں مہمان ہو گیا اب ایک
ایک شعر جو بھائی نے کہا ہے کل میں نے نعت پڑھی اتنا کافی ہے زندگی کے لیے رکھ لے آقا جو نوکری کے لیے اس سے بڑی کوئی دعا نہیں ہے ہاتھ اٹھا کے سب کہیں رکھ لے آقا جو نوکری زندگی کے لیے ہاں اتنا کافی ہے زندگی کے لیے لمبے سجدے کیے نبی زندگی کے لیے ہاں اتنا کافی ہے زندگی کے لیے اور تک کہ ان کو ابو ایوب کے شعر ہے اور بڑی خاص توجہ تک کہ ان کو ابو ایوب کے گھر میں محل تر سے ہے جھونپڑی کے لیے محل تر سے ہے جھونپڑی کے لیے اتنا کافی ہے زندگی آ گئے قبر میں بچھڑوانے میرے آقا زندگی کے لیے ہاں اتنا کافی ہے زندگی ڈوبے سورج کو پھر سے پلٹایا کوئی آخری خواہش کرتا ہے کہ میرے جو پیسے ہیں وہ کسی مسجد کو دے دیں یا میرا گھر ہے میرے گھر والے کے فلاں فلاں بندے کو دے دیں ہر بندے کی اپنی وصیت ہوتی ہے لیکن آقا کا غلام کیا کہتا ہے دید مانگی ہے دید مانگی ہے
دید مانگی ہے ان کی ہے حاکم بس دید مانگی ہے ان کی ہے حاکم میں نے بس وقت آخری میں نے بس بات آخری کے لیے تو پھر مل کر ہاتھ اٹھا کے نہ کہہ دیں اتنا کافی ہے زندگی کے لیے ہاں اتنا کافی ہے زندگی جو ماں کی شان کے لیے مجھے کافی تھا اصل میں پنجابی کلام ہے کیونکہ میرا انداز بھی پنجابی ہے سب کو پتہ ہے تو میں پڑھ تو رہا ہوں اردو میں پنجابی اگر آپ مل کے پڑھ سکتے ہیں یہ کلام پنجابی ہے جو یہ کہہ رہے ہیں چلے میں دو شعر پیش کر دیتا ہوں سمجھتے ہیں سب سب سمجھتے ہیں یہاں اچھا تو پتہ بھی چلے نا آپ سمجھتے ہیں زبان نہیں ہوتی سبحان اللہ حضرت فرما رہے ہیں کہ عشق کی کوئی زبان نہیں ہوتی لیکن آپ بلند آواز سے کہیں سبحان اللہ آہ آہ میں تا رج رج خوشیاں مناواں میں تا رج رج خوشیاں مناواں اللہ دا سونا یار آ گیا دونوں ہاتھ اٹھا کے کہنے اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج خوشیاں مناواں اللہ دا سونا یار آ گیا وہ یار آ گیا اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج او میں تا رج رج او میں تا رج رج ہاں میں تا رج رج خوشیاں مناواں اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج خوشیاں مناواں اللہ دا سونا یار آ گیا تیرے برگا نہ دوجا کوئی ہونا ہے سارے جگ نالوں بات کے تو سونا ہے سارے جگ نالوں بات کے تو سونا ہے دائی حلیمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سرکار نو گود چ لے کے کہہ رہی ہیں تیرے برگا نہ دوجا کوئی ہو آئے سارے جگ نالوں بد کے تو سونا ہے سارے جگ نالوں بد کے تو سونا ہے اور سرکار نو ویکھ کے کہہ رہی ہیں او مینوں لٹ لیا مینوں لٹ لیا او مینوں لٹ لیا او مینوں لٹ لیا ہاں مینوں لٹ لیا جیدیاں اداواں اللہ دا سونا یار آ گیا مینوں لٹ لیا جیدیاں اداواں اللہ دا سونا یار آ گیا او یار آ گیا اللہ دا سونا یار آ گیا میں تا رج رج او میں تا رج رج او میں تا رج رج ہاں میں تا رج رج خوشیاں مناواں اللہ دا سونا یار آ گیا او یار آ گیا اللہ دا سونا یہ فرمائش تھی اس لیے میں نے پڑھی ہے ایک ایک شعر آخری اس کے بعد اجازت ہاں دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا سلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں
کسینا ہے اگر سب کے ساتھ ایسا ہی ہے تو دونوں ہاتھ شکرانے کے طور پر سب اٹھائیں دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے دنیا میں مجھے جو بھی ملا جتنا ملا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے میری ماں پیاری ماں میری ماں پیاری ماں مجھے مدحت سرکار ملی ہے ہونٹوں پہ تبھی ہونٹوں پہ تبھی سید عالم کی ثنا ہے ہونٹوں پہ تبھی سید عالم کی ثنا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے میری ماں پیاری ماں میری ماں پیاری ماں سنی ہوں قادری ہوں ثنا خان نبی ہوں سنی ہوں قادری ہوں ثنا خان نبی ہوں سنی ہوں قادری ہوں ثنا خان نبی ہوں کیا کیا میری تقدیر میں خالق نے لکھا ہے کیا کیا میری تقدیر میں خالق نے لکھا ہے جو جو میری تقدیر میں خالق نے لکھا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے اجمل ہوں میں سگ میں سگ میں سگ سید زہرا کے سگوں کا اجمل ہوں میں سگ سید زہرا کے سگوں کا اجمل ہوں میں سگ سیدہ زہرا کے سگوں کا کیوں کیونکہ دل میں میرے حسنین کی اماں کی حیا ہے دل میں میرے حسنین کی اماں کی حیا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے سب کچھ یہ میری ماں کی دعاؤں کا صلا ہے ماں مرے ماں مرے تے پیکے مکدے اتے پیو مرے کربلا او شالا مرن نویر کسے دے اجڑ جاندا جے ملا اپنی نسبت کا آخری شعر املا والے او لنگ لنگ جاندے تے غافل ہوتے کھاندے دین محمد بخشا ایک کامل پیر جنا دے نبی کا نور ہے جنت کی حور ہے زہرا نبی کا نور ہے جنت کی حور ہے زہرا سراپا رحمت رب غفور ہے زہرا
اور یہ آنکھیں بند کرو دل کی آنکھ سے دیکھو، یہ آنکھیں بند کرو دل کی آنکھ سے دیکھو، ہماری بزم میں حاضر حضور ہیں زہرا، نبی کا نور ہے جنت کی حور ہیں زہرا۔ قاری شاہد محمود نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے تھے، اور الحمدللہ جیسے جیسے وقت گزرتا چلا جا رہا ہے کیفیت میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، تعداد میں بھی اضافہ ہو رہا ہے، دور دور سے لوگ آئے ہیں ماشاءاللہ، جس طرح میں نے ذکر کیا مانچسٹر سے بھی انٹرنیشنل نعت ایسوسی ایشن کے احباب تشریف لائے ہیں، جواد بھائی بھی ہمارے لندن سے تشریف لائے ہیں۔ ایک کلام کے چند اشعار، یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، جب محمد کا نام آئے تو صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم درود پڑھیں۔ جب زیادہ دفعہ لیا جا رہا ہو تو میں بعد میں پڑھ لوں گا، لیکن جب بھی پڑھنا ہے پڑھنا توجہ سے ہے، بھرپور توجہ سے۔ دیکھیے مسئلہ ہے، چار رکعت کی نماز ہو، دو رکعت کے بعد تشہد بیٹھیں گے، التحیات پڑھیں گے، التحیات کے بعد آپ کو اٹھنا ہے تیسری رکعت کے لیے، اور اگر آپ نے درود پڑھ لیا، بھول کر اگر درود پڑھ لیا، اٹھنا تھا تیسری رکعت کے لیے، لیکن اگر درود پڑھ لیا تو آپ پر سجدہ سہو لازم آ جائے گا۔ ٹھیک ہے، یہ مسئلہ ہے۔ حضرت امام ابو حنیفہ روایت میں آتا ہے، ہمارے امام حضور خواب میں تشریف لائے، فرمایا ابو حنیفہ تم نے ہماری بارگاہ میں درود پڑھنے والے پر سجدہ سہو لازم کر دیا۔ سجدہ سہو جرمانہ ہے، پینلٹی ہے، سجدہ سہو لازم کر دیا۔ عرض کیا یا رسول اللہ درود پڑھنے والے پر نہیں، بھول کر درود پڑھنے والے پر سجدہ لازم کیا ہے، بھول کر درود پڑھنا، یعنی درود جب پڑھا جائے توجہ سے پڑھا جائے، تو اس لیے جب بھی پڑھیے گا تو توجہ سے پڑھیے گا۔ شعر سنیے کہ یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس، کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی کہ بس، اور گنتے گنتے تھک گئیں تاروں کی نازک انگلیاں، گنتے گنتے تھک گئیں تاروں کی نازک انگلیاں، مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس، مصطفیٰ کے ہیں زمین پر اتنے شیدائی کے بس، اور ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، ایک پل میں مصطفیٰ کو۔ زہری صاحب فرماتے ہیں کہ قرب موسیٰ اور ہے، معراج مولا اور ہے، ذات باری اور ہے، شمع تجلی اور ہے، اور طور و معراج کے واقعے سے ملتا ہے سبق، طور و معراج کے واقعے سے ملتا ہے سبق، کہ اپنا جانا اور ہے ان کا بلانا اور ہے۔ ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، ایک پل میں مصطفیٰ کو عرش پر بلوا لیا، اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی کہ بس، اپنے بندے کی خدا کو ایسی یاد آئی، ایسی یاد آئی، ایسی یاد آئی کہ بس۔ اور اب جو یہ شعر پڑھ رہا ہوں میں، سب دیوانے بیٹھے ہیں، سبحان اللہ، اتنی بلند آواز سے کہیں کہ رائیونڈ تک آواز جائے۔ مجھے کئیوں نے کہا کہ جی آپ مدینہ کیوں نہیں پہنچاتے، رائیونڈ کیوں پہنچاتے ہیں؟ میں نے کہا مدینہ پہنچانے کی ضرورت نہیں پڑتی ہے، مدینہ پہنچ جاتی ہے، اور انہیں ہلانے کی ضرورت پڑتی ہے۔ اس لیے اونچی آواز میں کہنا، اب یہ فیصلہ آپ نے کرنا ہے کہ کتنی اونچی ہے، رائے ونڈ میں پہنچتی ہے کہ نہیں، کہ ایک
دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے، دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے، ورنہ کل محشر میں ہوگی ایسی رسوائی کے بس، ورنہ کل محشر میں ہوگی ایسی رسوائی، ایسی رسوائی کے بس۔ اور یہ میرے رسوائی سے بھی تسلی نہیں ہوئی، میں نے حضرت اس شعر میں تھوڑی سی تبدیلی کر لی ہے، وہ تبدیلی شدہ شعر سنا دیتا ہوں کہ دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے، دیکھ اب بھی وقت ہے دامن نبی کا تھام لے، ورنہ کل محشر میں ہوگی ایسی ٹھکوائی کے بس، ورنہ کل محشر میں ہوگی ایسی ٹھکوائی کے بس۔ مقطع کلام کا اور اس میں حشر کا نقشہ کھینچا۔ اس سے پہلے ایک شعر میں پڑھتا ہوں، مجھے یاد آیا اور یہ شعر میں یوسف بھائی کی نظر کر رہا ہوں کہ اور اس میں قافیے کا استحکام دیکھیے، قافیے اور قافیہ کتنا غیر متوقع قافیہ ہے، یہ دیکھیے کہ مول لی خالق نے جنت کے عوض کچھ روٹیاں، مول لی خالق نے جنت کے عوض کچھ روٹیاں، فاطمہ کے مال کی تھی ایسی مہنگائی کے بس، فاطمہ کے مال کی تھی ایسی مہنگائی کے بس۔ نقشہ کھینچا قبر کا شاعر نے کہ امتی قبر میں پہنچا، گھبرا رہا تھا، پریشان تھا، منکر نکیر آ گئے ڈراؤنی شکل والے، وہ سوال کرنے ہی والے تھے اس اندھیرے میں کہ اسے اجالا محسوس ہوا، مڑ کر جو سرحانے کی طرف دیکھا تو آمنہ کا لال جلوگر تھا۔ شاعر نے اسی خیال کو منظوم کیا ہے کہ وہ سوال کرنے والے تھے، کسی نے کہا ہے بس، اب ہے یہ بس، اب یہ روکنے والی بس ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ان فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا تھا اے سروش، ان فرشتوں نے ابھی پوچھا ہی کیا تھا اے سروش، دفعتن میرے سرحانے سے صدا آئی کہ بس، یا محمد ایسی عزت آپ نے پائی کہ بس، کی شب اسرا خدا نے وہ پذیرائی، وہ پذیرائی، وہ پذیرائی کہ بس۔ پاک پتن بابا فرید کی نگری سے آئے ہوئے علمی شہرت یافتہ ثنا خاں، الحمدللہ پوری دنیا میں آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی تعریف و توصیف، جن کا حوالہ اور پہچان ہے، خوبصورت پڑھنے والا، محبتوں سے سماعت کیجئے، الحاج محمد شہباز قمر فریدی، نذرانہ عقیدت پیش کرنے کی سعادت حاصل کر رہے ہیں۔